अस्सलाम वालेकुम दोस्तों 16 दिसंबर सन 1971 को हथियार डालने के 4 दिन बाद जनरल अमीर अब्दुल्ला नियाज़ी और उनके सीनियर मावनीन मेजर जनरल राव फरमान अली, एडमिरल शरीफ एयर कमांडोर इनामुल हक और ब्रिगेडियर बाकर सदीकी को तैयारे के ज़रिए कलकत्ता ले जाया गया। जनरल नियाज़ी अपने PRO सदीक सालिक को ढाका में नहीं छोड़ना चाहते थे, इसलिए उन्हें भी फरमान अली का नकली ADC बनाकर कलकत्ता ले जाया गया। जनरल सगत सिंह इन लोगों को ढाका के हवाई अड्डे पर छोड़ने आए थे और इन्हें फोर्ट विलियम के रिहायशी क्वार्टर्स में रखा गया था। जनरल जैकब ने हथियार डालने की दस्तावेज़ को दोबारा टाइप किया क्योंकि असल दस्तावेज़ में हथियार डालने का वक्त गलत दर्ज था। जनरल नियाज़ी और जनरल अरोड़ा ने दोबारा दस्तखत कर दिए। इब्तदाई दिनों में जनरल जैकब ने जनरल नियाज़ी और उनके साथियों से अच्छी तरह पूछगछ की। जनरल नियाज़ी अपनी सामान्य उमरी में लिखते हैं, हमें एक नई तामीर शुदा 3 मंजिला इमारत में रखा गया था। ये एक साफ़ सुथरी जगह थी। हमने एक कमरे को खाने के कमरे में तब्दील कर दिया था। हमारे खाने हिंदुस्तानी बावर्ची तैयार करते थे, लेकिन हमारे आर्दली दस्तरखान लगाते थे। हम अपना वक्त रेडियो सुनने, किताबें पढ़ने और वर्जिश करने में गुजारते थे। एक दिन मैंने अपनी निगरानी पर तैनात इंडियन अफसर कर्नल खारा से पूछा कि मेजर जनरल जमशेद कहाँ हैं। उन्होंने जवाब दिया कि वो ढाका में अब भी इंतज़ामी कामों में हमारी मदद कर रही हैं। बाद में मुझे मालूम हुआ कि वो ढाका के बजाय कलकत्ता की जेल में कैद तन्हाई में थे। दोस्तों, कलकत्ता से जनरल नियाज़ी और उनके साथियों को इंडिया की वस्ती रियासत मध्य प्रदेश के शहर जबलपुर के कैंप नंबर 100 में ले जाया गया। इंडियन अफसरान मेजर जनरल राव फरमान अली को कलकत्ता में रख कर पूछ-गुछ करना चाहते थे, लेकिन जनरल नियाज़ी ने इसकी सख्त मुखालफत की। दर हकीकत इंडियन फ़ौजियों को फरमान अली के दफ्तर में उनके हाथ से लिखा हुआ एक कागज़ मिला, जिस पर लिखा था ग्रीनलैंड विल बी पेंट रेड, यानी सब ज़मीन को सुर्ख रंग में रंग दिया जाए। जनरल A.K. नियाज़ी अपनी सामान्य उमरी में लिखते हैं, हमें बैचलर्स ऑफिसर्स के क्वार्टर में रखा गया था। हर अफसर को एक बेडरूम और इससे मुल्हिक बाथरूम दिया गया। सामने एक बरामदा के साथ एक मुश्तरका रहने का कमरा था। कमरे बहुत ज़्यादा थे, इसलिए हमने एक कमरे को नमाज का कमरा और दूसरे को मेस रूम बना लिया था। हमें हर रोज़ एक ही तरह का खाना मिलता था, उबले हुए चावल, चपातियाँ, सब्जियाँ और दाल। कभी कभी हमें गोश्त भी दिया जाता था। हमारे कैंप को चारों तरफ से खारदार तारों से घेरा गया था। 24 घंटे एक संतरी और अल्सेशन कुत्ते के ज़रिए हमारी निगरानी की जाती थी। इंडियन फ़ौजियों की एक बटालियन कैंप के मज़ाफ़ात में हमारी हिफाजत के लिए तैनात थी। मजमूई तौर पर कैंप के अमले का हमारे साथ अच्छा सलूक था। कैंप में नमाज जनरल अंसारी पढ़ाया करते थे। पाकिस्तानी एहलकारों को जनेवा कन्वेंशन के कवानीन के तहत माहाना 140 रुपया तनख्वाह दी जाती, जिससे वो किताबें, तहरीरी कागजात और रोज़मर्रा की चीज़ें खरीदते थे। एक इंडियन कांस्टेबल की ड्यूटी लगाई गई जो बाजार से ज़रूरत की चीज़ें खरीद कर उनके हवाले करता। चंद दिनों बाद इंडियन फ़ौजियों ने कैंप के गिर्द दीवार बनाना शुरू कर दी। जब जनरल नियाज़ी ने इसकी मुखालफत की तो उन्हें बताया गया कि ये इसलिए किया जा रहा है ताकि बाहर से लोग उन्हें ना देख सकें। जनरल नियाज़ी लिखते हैं, हमें बताया गया कि हुकूमत पाकिस्तान ने हमें मारने के लिए 2 आदमी भेजी हैं। जनरल पार्डर ने मुझे बताया कि उन्हें दिल्ली में आर्मी हेडक्वार्टर बुलाया गया और बताया गया कि इंडियन इंटेलिजेंस ने जमशेद नामी शख्स को कलकत्ता में पकड़ा है, जिसने बताया है कि इसी और एक और शख्स को जनरल A.K. नियाज़ी को कत्ल करने के लिए भेजा गया है। कुछ दिनों बाद मेजर जनरल शाह बेग सिंह को वहां जनरल पार्डा की जगह तैनात किया गया। उनका सलूक मेरे साथ बहुत दोस्ताना था। दूसरी जानिब कर्नल हकीम अरशद कुरैशी और उनके साथियों को 21 दिसंबर को बसों के ज़रिए इंडिया लाया गया। सड़क और रेल के ज़रिए एक दिन और एक रात सफ़र करने के बाद उन्हें रांची में जंगी कैदी कैंप नंबर 95 में ले जाया गया। कैंप में पहुँचते ही इन लोगों ने इस कैंप से फ़रार होने की मनसूबाबंदी शुरू कर दी। उन दिनों एक इंडियन कमांडेंट ने कैंप का दौरा किया। उन्हें ये देखकर बहुत गुस्सा आया कि कैंप की देखभाल ठीक से नहीं हो रही। मेजर जनरल हकीम अरशद कुरैशी ने अपनी किताब 1971 इंडो पाक वार ए सोल्जर नैरेटिव में लिखा है कि जब कमांडर चले गए तो हमने इंडियन JCO से कहा कि हमें बेलचे और खुरपियाँ फराहम करें ताकि हम हर बैरक के सामने फूलों की क्यारियाँ बनाएं, ताकि अगली बार जब कमांडर आए तो वो इसे देख कर खुश हो जाए। हम दिन में बागबानी करते थे और रात को इनकी मदद से सुरंगें खोदते थे। पहले हम खोदी हुई मिट्टी को बैरक्स की फॉल सीलिंग में छुपा देते थे, लेकिन एक दिन जब वो छत मिट्टी के बोझ से गिर गई तो हमने मिट्टी को क्यारियों में छिड़कना शुरू कर दिया। जब सुरंग अपने आखिरी मरहले पर पहुंची तो हमने कैंप के अंदर और बाहर से इंडियन करेंसी को जमा करना शुरू कर दिया। इंडियन फौजियों की मदद से हमने अपने सोने की अंगूठियां, घड़ियां और दीगर कीमती अशिया बेचकर अच्छी खासी रकम इकट्ठी कर ली।
لیکن جس دن ان پاکستانی فوجیوں کو اس سرنگ سے فرار ہونا تھا اسی دن تمام جنگی قیدیوں کو کیمپ کے بیچ میں جمع ہونے کو کہا گیا۔ ان کے ارد گرد اور واچ ٹاورز پر مسلح محافظوں کی تعداد بڑھا دی گئی۔ کیمپ کمانڈر کرنل ہوج ایک جنگی قیدی کے کمرے میں گئے اور ان سے بستر کے نیچے پڑی لکڑیوں کو ہٹانے کے لیے کہا۔ اس کے بعد جب انہوں نے فرش کی چادر اٹھائی تو انہیں ایک گہرا سوراخ نظر آیا۔ اس کے بعد انہوں نے تمام پاکستانی جنگی قیدیوں کو اکٹھا کیا اور تقریر کی کہ کیمپ سے فرار ہونے کی کوشش کرنا پاکستانی جنگی قیدیوں کا فرض ہے، لیکن اسی طرح انڈین فوجیوں کا فرض ہے کہ ایسا نہ ہونے دیں۔ اب ایک اچھے سپاہی کی طرح جن لوگوں نے یہ کوشش کی تھی وہ سامنے آئے اور اپنے جرم کا اعتراف کریں تاکہ دوسرے جنگی قیدیوں کو بلا وجہ تکلیف نہ اٹھانی پڑے۔ میجر جنرل قریشی لکھتے ہیں، ہم میں سے 29 لوگوں نے خود اس فعل کی ذمہ داری اپنے سر لینے کا فیصلہ کیا۔ در حقیقت ہمارے ایک ساتھی نے ہمیں دھوکہ دیا تھا۔ اس نے نہ صرف انڈینز کو سرنگ کی جگہ کے بارے میں آگاہ کیا بلکہ انہیں یہ بھی بتایا کہ سرنگ کہاں تک کھودی گئی ہے۔ شام کو ہمیں اس کے لیے سزا دی گئی، ہماری چارپائیاں اور ذاتی سامان چھین لیا گیا۔ حال میں اکٹھے کھانے کی سہولت ختم کر دی گئی۔ کھانے کے بعد چہل قدمی اور باہر سے آرڈر دینے پر بھی پابندی لگا دی گئی۔ دن میں کئی بار ہماری حاضری لی جانے لگی۔ ایک لیفٹیننٹ کرنل کی سربراہی میں اس واقعے کی تحقیقات کا حکم دے دیا گیا۔ چند روز بعد ان سزا یافتہ جنگی قیدیوں کو کیمپ نمبر 95 سے کیمپ نمبر 93 میں منتقل کر دیا گیا، لیکن یہاں انہیں بہت کم وقت کے لیے رکھا گیا تھا۔ کچھ جنگی قیدیوں کو آگرہ بھی لے جایا گیا۔ آگرہ جیل اس وقت انڈیا کی سب سے محفوظ جیل تھی۔ یہاں 200 کے قریب پاکستانی جنگی قیدی رکھے گئے تھے۔ دوستو، جنرل قریشی کا انڈین جیل میں تجربہ اچھا نہیں تھا کیونکہ انہیں فرار ہونے کی کوشش کی سزا دی جا رہی تھی، لیکن ایک اور پاکستانی افسر اتنی سخت سیکیورٹی کے باوجود فرار ہونے میں کامیاب ہو گیا۔ کیپٹن ریاض الحق نے بیمار ہونے کا بہانہ بنا کر خود کو جنگی قیدی ہسپتال میں داخل کرایا اور ایک دن وہ اپنے گلے میں اسٹیتھوسکوپ کے ساتھ ڈاکٹر کا سفید کوٹ پہن کر ہسپتال سے فرار ہونے میں کامیاب ہو گئے۔ اسی طرح کیپٹن شجاعت علی بھی چلتی ٹرین سے چھلانگ لگا کر فرار ہونے میں کامیاب ہو گئے، لیکن اس کا بدلہ لینے کے لیے انڈین فوجیوں نے ایک اور جنگی قیدی میجر نصیب اللہ کو گولی مار دی۔ دوستو، اگر ان چند واقعات کو ایک طرف رکھا جائے تو عالمی پریس میں پاکستانی جنگی قیدیوں کے ساتھ انڈیا کے اچھے سلوک کا چرچا تھا۔ انڈیا کے نائب سربراہ لیفٹیننٹ جنرل ایس کے سینہ اپنی کتاب چینجنگ انڈیا اسٹریٹ فرام دی ہارٹ میں لکھتے ہیں، ان جنگی قیدیوں سے بات کرنے کے لیے سینئر انڈین سویلین اور فوجی مسلمان افسران کو بلایا گیا، مشاعرہ اور ان کے لیے فلمی شوز منعقد کیے گئے۔ ہم نے انہیں پاکیزہ اور صاحب بی بی اور غلام جیسی فلمیں دکھائیں جو انہیں بہت پسند آئیں۔ روڑکی میں ہم نے پاکستانی اور ہندوستانی حکام کے درمیان کرکٹ میچ کا بھی اہتمام کیا۔ ان کیمپوں کا دورہ کرنے کے بعد واشنگٹن پوسٹ کے نمائندے نے لکھا کہ دنیا میں کہیں بھی جنگی قیدیوں کے ساتھ اتنا اچھا سلوک نہیں کیا گیا۔ دوستو، یہ انڈین فوجیوں کی بہت بڑی تعریف تھی۔ جنرل سیم منیکشا کی سوانح عمری لکھنے والے جنرل دیپندر سنگھ لکھتے ہیں، پاکستانی جنگی قیدیوں کے ساتھ انڈیا میں بہت اچھا سلوک کیا جاتا تھا۔ انہیں وہی راشن اور کپڑے دیے جاتے تھے جو ہندوستانی فوجیوں کو دیے جاتے تھے۔ جہاں پاکستانی جنگی قیدیوں کو بیرکوں میں رکھا جاتا تھا وہیں ہندوستانی فوجی باہر خیموں میں رہتے تھے۔ ہمارے لیے اپنے فوجیوں کو یہ بتانا بہت مشکل تھا کہ انہیں خیموں میں اتنے مشکل حالات میں کیوں رکھا جا رہا ہے۔ سیم منیکشا نے مسلمانوں کے ہر تہوار پر پاکستانی جنگی قیدیوں کو مبارکباد کا پیغام بھی بھیجا۔ دوستو، جنرل نیازی یہ بھی تسلیم کرتے ہیں کہ انڈیا کی طرف سے پاکستان کے جنگی قیدیوں کو رہا کرنے کی اور بھی وجوہات ہو سکتی ہیں، لیکن ایک وجہ یہ بھی تھی کہ وہ نہ صرف انہیں کھانا کھلا رہے تھے بلکہ کام ہی صحیح لیکن اجرت بھی دے رہے تھے، جو انڈیا جیسے ملک کے لیے اس وقت ایک مشکل کام تھا۔ اور دوستو، پھر وہ دن بھی آیا جب جنرل نیازی کو جبل پور ریلوے اسٹیشن پر پاکستان جانے والی خصوصی ٹرین میں بٹھایا گیا۔ ٹرین 30 اپریل سن 1974 کی صبح واگا بارڈر پر پہنچی۔ پاکستان میں داخل ہونے سے پہلے انہیں چائے پلائی گئی۔ انہوں نے انڈیا میں 28 ماہ جیل میں گزارے تھے۔ پاکستانی سرحد کے اس پار ان کے استقبال کے لیے سائبان لگائے گئے تھے۔ جنرل نیازی لکھتے ہیں کہ جب میں نے سرحد عبور کی تو ایک بریگیڈیئر انجم نے مجھے سلوٹ کیا اور کہا کہ جناب، آپ کو پریس کے سامنے کوئی بیان دینے کی ضرورت نہیں ہے۔ پھر انہوں نے 4 انچ کا مستطیل کارڈ بورڈ نکالا جس پر نمبر 1 لکھا تھا۔ مجھے کہا کہ اسے اپنے سینے پر لگا لیں تاکہ اس کی تصویر لی جا سکے۔ جب میں نے ان سے پوچھا کہ دیگر جنگی جرنیلوں کی بھی اس طرح تصویریں بنائی گئی ہیں تو انہوں نے انکار کر دیا۔ انہوں نے اتنا ضرور کہا کہ یہ جنرل ٹکا کے حکم پر کیا جا رہا ہے۔ میں نے انجم کو کہا کہ اس سے پہلے کہ میں آپے سے باہر ہو جاؤں، تم یہاں سے چلے جاؤ۔ دوستوں، امید کرتا ہوں کہ میری آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس کو لائک اور شیئر کر دیں
میرے چینل کو سبسکرائب کرنے کے ساتھ ساتھ بیل آئیکن کو بھی کلک کر دیں تاکہ آپ کو میری آنے والی مزید ویڈیوز کے نوٹیفیکیشن ملتے رہیں۔ بہت جلد ہی ایک نئی ویڈیو کے ساتھ ملاقات ہوگی۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔